अलैहिस्सलाम के वजूद से था। मक्के की फजीलत भी आका के वजूद पाक से थी। आपने कसम याद फरमाई, फरमाया ला उक़सिमु बिहाज़िल बलद, ए महबूब शहर मक्का की कसम याद करता हूँ, इसलिए नहीं कि उसमें काबतुल्लाह है, इसलिए नहीं कि हजर असवद है, इसलिए नहीं कि सफा मरवा है, इसलिए नहीं कि मकाम इब्राहिम है। वाज़े ऐलान फरमाया, किस लिए कसम, वअन्ता हिल्लुम बिहाज़िल बलद, इसलिए कि ऐ महबूब इस शहर की गलियों में तू चला करता है, गलियों में तू रहता है, इस शहर की गलियों के जर्रे तेरे कदमों पर छुआ करते हैं, इसलिए ये इज्जत शरफ का बायस है। अब सुनिए, अब जिसका जी चाहे वो सुभान अल्लाह करे। अब इस शेर पर कि फजीलत मकान की नहीं मकीन की है कि तू मिला है, तू जो मिल जाए तो बेशक मुझे जन्नत न मिले। मुमकिन है कि जिसे हुजूर मिल जाए उसे जन्नत न मिले, जिसे साक़ी कौसर मिल जाए उसे जामे कौसर न मिले, जिसे आका अलैहिस्सलाम का साथ मिल जाए उसे जन्नत न मिले। सहाबा ने ये तो कहा कि जन्नत तो हमें मिल जाएगी, इसके बरक्स जन्नत तो मिल जाएगी। या रसूलुल्लाह आप मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? जन्नत तो मिल जाएगी, जन्नत में तो जाएंगे, लेकिन हम कहाँ होंगे, आप कहाँ होंगे? तो हम तो आपका साथ चाहते हैं, आपका साथ। जन्नत अहम नहीं है, उनके लिए जन्नत वाला अहम है कि तू जो मिल जाए तो बेशक मुझे जन्नत न मिले, तू जो मिल जाए तो बेशक मुझे जन्नत न मिले। इश्क को अजर के लालच से बचा रखा है। और ख्वाब में तू, आखिर वालों को भी देखना चाहता हूँ, ख्वाब में तू जो नजर आए तो आंखें न खोले, ख्वाब में तू जो नजर आए तो आंखें न खोले। आका हमने मुद्दत से ये मंसूबा बना रखा है, मुद्दत से ये मंसूबा बना रखा है। ख्वाब में तू जो नजर आए तो आंखें न खोले, हमने मुद्दत से ये मंसूबा बना रखा है, हमने मुद्दत से ये मंसूबा बना रखा है। और आखिरी शेर और हासिल कलाम, शाह साहब आखिरी शेर इस कलाम का और हासिल कलाम शेर है। मेरे नजदीक जितनी सुभान अल्लाह अब तक की है, इस शेर पर उसको मिलाकर कहिएगा और अपना ईमान बताइएगा कि तू मिला है तो तलब मिट गई हर नेमत की, तू मिला है ईमान का सबूत तमन्नाए मुस्तफा, कुरान गुफ्तगू करे समझाए मुस्तफा। मैं भी पड़ा हुआ था गुनाहों के ढेर पर, इस गंदगी से मुझको उठा लाए मुस्तफा। मेरी तिजोरियां है मुजफ्फर भरी हुई, मेरी तिजोरियां है मुजफ्फर भरी हुई, मांगे वो और क्या जिसे मिल जाए मुस्तफा। उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए। रिवायत में आता है कि अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, बड़ा ज़माना हुआ, मेरी ख्वाहिश है आप मेरे घर तशरीफ लाएं, खाना तनावुल फरमा लें। हुजूर ने दावत कबूल फरमाई। जितने सहाबा उस वक्त साथ थे सबको साथ लिया, उस्मान गनी के घर जा रहे हैं। चलते चलते उस्मान गनी हुजूर के कदमों को देखते जाते हैं। आका अलैहिस्सलाम रुक गए, फरमाया उस्मान जब से चले हैं सर के कानों से नहीं दिल के कानों से सुनिएगा, और फिर आवाज भी दिल से निकले। अर्ज किया मोहब्बत देखिए, सहाबा कैसी मोहब्बत आका से फरमाते हैं। आज हमें बताया जाता है कि ये मसलक 100 साल का मसलक है, ये मसलक 100 साल का मसलक आला हजरत ने तजदीद फरमाई है। आला हजरत ने समत जो बिगड़ रही थी वो समत अता फरमाई है।
فرمایا عرض کی یا رسول اللہ آپ میرے ساتھ چلیے. چلنے لگے, قدموں کو دیکھ رہے ہیں, حضور رک گئے. فرمایا عثمان جب سے چلے ہیں تم میرے قدموں کو دیکھتے جاتے ہو, کیا بات ہے؟ عرض کیا یا رسول اللہ صرف قدموں کو دیکھ نہیں رہا, آج اللہ کا حبیب آمنہ کا لال میرے گھر تشریف لا رہا ہے. خدا کی عزت کی قسم ایک ایک قدم کو گنتا جا رہا ہوں. جتنے قدم چل کر آپ میرے گھر تشریف لائیں گے اتنے غلام آزاد کر دوں گا. کسی نے عثمان سے پوچھا کہ عثمان ایسا کیوں کہا؟ زبان حال سے پکارے کہ تو ملا ہے تو طلب مٹ گئی ہر نعمت کی, تو ملا ہے تو طلب مٹ گئی ہر نعمت کی. تاک پر اب تو میرا دست گوا رکھا, اب تو میرا دست گوا رکھا ہے. کفر نے رات کا ماحول بنا رکھا ہے. ہم نے سینے میں دیا تیرا جلا رکھا ہے, ہم نے سینے میں دیا تیرا جلا رکھا ہے. مجھے مختار بھائی نے 3-4 اشعار کے لیے حکم دیا ہے, اس کے 3-4 اشعار سماعت فرما دیجئے. یہ بس کی ردیف کے اشعار ہیں اور آپ گھر جائیں گے تو ذرا سا مشکل ہے, لیکن مجھے امید ہے کہ جتنی توجہ سے آپ سن رہے ہیں آپ اس کو آسانی سے سمجھیں گے اور اس کا لطف لیں گے. آپ گھر جائیں گے تو گھر والے پوچھیں گے نا کہ کہاں گئے تھے, پوچھیں گے, پوچھتے ہیں. اچھا, پوچھنے کے بھی 2 طریقے ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے کہاں گئے تھے, ہوتا ہے کہاں گئے تھے, 2 طریقے ہوتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آپ سے پہلے ہی طریقے سے پوچھا جاتا ہوگا. آپ بتائیں گے جی محفل تھی, کون کون آیا تھا؟ شاہ صاحب آئے تھے, تسلیم صاحب, کیسی محفل ہوئی؟ کون کہے گا کہ اچھی محفل ہوئی؟ اچھا, تو وہ کون ہے جو کہے گا کہ بہت اچھی محفل ہوئی؟ اچھا, جس کو سب سے زیادہ پسند آئے گی وہ کہے گا جی ایسی محفل ہوئی کہ بس. اسے بس سے آگے جملہ نہیں ہوتا. اتنا مزہ آیا کہ بس. ملک صاحب نے ابھی جیسے مثال کے طور پر ہم ابھی سو کر اٹھے تھے, ملک صاحب نے ہمیں چائے پلائی, ایسی چائے تھی کہ بس. آپ اس سے آگے بات نہیں کر سکتے. پٹواری اور نہیں اسی طرح ذائقہ پٹواری تو وہ یہ مبالغہ ہے. بس شاعر بھی آقا علیہ السلام کی نعت لکھنا چاہتا ہے, اس کے پاس الفاظ نہیں ہیں, اس نے بس کا سہارا لیا. یہی مختار بھائی کا حکم ہے کہ یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس. مجھے بہت خوشی ہوئی جب آپ نے مصرے پر سبحان اللہ کہا ہے, کیونکہ یہ ذرا مشکل اشعار ہیں, اس کو سمجھنا ذرا سا مشکل ہوتا ہے, لیکن آپ ماشاءاللہ تربیت یافتہ سامعین ہیں. یافتہ سامعین. یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس. یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس. کی شب اسرا خدا نے وہ پذیرائی کہ بس. شب اسرا خدا نے وہ پذیرائی کہ بس. اور آپ کے لیے ایک شعر لکھا کہ گنتے گنتے تھک گئی تاروں کی نازک انگلیاں. گنتے گنتے تھک گئی تاروں کی نازک انگلیاں. مصطفیٰ کے ہیں زمین پر اتنے شیدائی کے بس. مصطفیٰ کے ہیں زمین پر اتنے شیدائی کے بس. معراج کے تعلق سے ایک شعر شاعر کہتا ہے کہ ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا. ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا. اپنے بندے کی خدا کو ایسی یاد آئی کہ بس. خدا کو زہری صاحب کہتے ہیں قرب موسیٰ اور ہے, معراج مولا اور ہے, ذات باری اور ہے, شم تجلی اور ہے. اور طور و معراج کے واقعے سے ملتا ہے سبب کہ اپنا جانا اور ہے, ان کا بلانا اور ہے. مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا. اپنے بندے کی خدا کو ایسی یاد آئی کہ بس. 2 اشعار اس میں
بالکل نئے ہیں منقبت کے، میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی پڑھ دوں. ذوالفقار مولا علی کی تلوار، کہتے ہیں جب چلتی تھی ایسے لگتا تھا کہ بجلی کود رہی ہے، ایسے لگتا ہے کہ برق لہرا رہی ہے. یہ شعر ذوالفقار کے لیے شاعر کہتا ہے کہ جب خیال آیا الہی کیسی ہوگی ذوالفقار، جب خیال آیا الہی کیسی ہوگی ذوالفقار، سامنے آنکھوں کے ایسی برق لہرائی کہ بس، سامنے آنکھوں کے ایسی برق لہرائی کہ بس. اور میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ میں آپ کو اس کا واقعہ بھی سناؤں، جس نے سنا ہوا ہے وہ تو اس کا لطف لے گا. خیبر پر چلیے کہ کاٹ کر مرہب کو جب پہنچی زمین تک ذوالفقار، کاٹ کر مرہب کو جب پہنچی زمین تک ذوالفقار، شہپر جبریل سے فوراً صدا آئی کہ بس، شہپر جبریل سے فوراً صدا آئی، شہپر جبریل سے فوراً صدا آئی کہ بس. جو آپ نے سبحان اللہ اتنی اونچی کہنی ہے کہ رائے تک آواز جائے انشاءاللہ، اتنی اونچی سبحان اللہ، اتنی اونچی کہنی ہے کہ رائے تک آواز جائے. اور کوئی جا رہا ہو بستر کندھے پر ہو ہاتھ میں لوٹا ہو تو آپ کی سبحان اللہ کی گونج سن کر لرز جائے.